بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، شامی ٹی وی میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ اللہ کے فضل و کرم سے خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم آپ کے لیے ایک نئی جاب لے کر حاضر ہوئے ہیں، آپ کے لیے بہت اچھی اپرچونیٹی ہے، آپ اس جاب سے خود بھی فائدہ حاصل کریں اور اپنے دوستوں، حلقہ احباب اور رشتہ داروں میں اس کو شیئر کریں، تاکہ آپ کے ایک شیئر سے ہو سکتا ہے کسی کا رزق لگ جائے، کسی کی نوکری لگ جائے، تو یہ ایک بہت اچھا عمل ہوتا ہے۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کے بٹن پہ کلک کریں اور بیل کے بٹن پہ لازمی کلک کریں تاکہ آپ کو ملتی رہے معلومات سب سے پہلے۔ تو آئیے ہم سٹارٹ کرتے ہیں۔ اگر آپ کی تعلیم بی اے ہے اور اگر آپ لائف سٹاک اور ڈیری میں جاب کرنے کے خواہش مند ہیں تو آپ کے لیے گڈ نیوز ہے۔ لائف سٹاک اور ڈیری کے اندر بہت اچھی اپرچونیٹیز ہیں اور اس کو اینڈ تک دیکھیے گا تاکہ آپ کو پوری معلومات ملے۔ گوگل میں آپ لکھ کر سرچ کریں پی پی ایس سی، پنجاب پبلک سروس کمیشن کی سائٹ کو رائٹ کلک کر کے اوپن کریں، یہاں پہ آپ جابس پہ کلک کریں، ایڈورٹائزمنٹ نمبر 33 پہ کلک کریں۔ جیسے ہی آپ کے سامنے ایڈورٹائزمنٹ نمبر 33 اوپن ہوگی تو یہاں پہ آپ کے پاس یہ جابز اوپن ہو چکی ہیں۔ اس میں جو ہے کہ کیس نمبر ہے، بی پی ایس اسکیل ہے، نیم ہے آپ، نیچر آف پوسٹ ہے، منیمم کوالیفیکیشن ہے، ایج ہے، جینڈر، ڈومیسائل اور ٹیسٹ اور ایگزامس کے حوالے سے انفارمیشن ہے۔ کہ جو یہاں پہ جابز ہیں اس میں آپ کو ہم بتاتے ہیں کہ بی ایس 16 کی جاب ہے، اسسٹنٹ ای ایکس ٹی اے ایچ کی جاب ہے، اور ریگولر بیسس پہ جاب ہے، گریجویٹ آپ کا ہونا چاہیے کسی بھی ریکگنائزڈ یونیورسٹی سے، اور ایج لمٹ جو ہے وہ آپ کی میل کے لیے 18 سے 25 سال پلس 5 سال کی رعایت اور 30 سال، اور فیمیل کے لیے جو ہے وہ 18 سے 25 سال اور 8 سال کی رعایت اور 33 سال۔ تو یہاں پہ اس کو جینڈر میں اپلائی کر سکتے ہیں، میل، فیمیل اور شی میل، ڈومیسائل پنجاب کا، اور آپ کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ آل پنجاب کسی بھی جگہ پہ کی جا سکتی ہے۔ اسی طرح سیکنڈ جو جاب ہے بی ایس 19 کی جاب ہے، اڈیشنل پرنسپل ویٹنری آفیسر کی جاب ہے، سینئر ریسرچ آفیسر نیوٹریشن اینڈ بریڈنگ کے حوالے سے جاب ہے، اور اس کے لیے آپ کو پی ایچ ڈی اینیمل نیوٹریشن، اینیمل بریڈنگ، پولٹری وغیرہ کے حوالے سے جو ہے کہ آپ کی مکمل انفارمیشن ہونی چاہیے، آپ کے پاس ڈگری ہونی چاہیے، اور ایم فل وغیرہ ایم ایس سی والے بھی اس کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ میل کے لیے 30 سے 45 سال 5 سال کی رعایت ہے، اور فیمیل کے لیے 30 سے 45 سال اور 8 سال کی رعایت ہے۔ جینڈر میں میل، فیمیل اور شی میل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں، اور ڈومیسائل میں پنجاب، اور اپائنٹمنٹ جو ہے کہ آپ کی اینی ویئر ان دا پنجاب انڈر دا ڈائریکٹوریٹ آف دا پولٹری ریسرچ انسٹیٹیوٹ راولپنڈی کے تحت جو ہوں گے وہاں پہ آپ کی جو ہے وہ اپائنٹمنٹ کی جا سکتی ہے۔ تو اس کو اپلائی کرنے کا طریقہ کار جو ہے وہ ہم سیکھ لیتے ہیں۔ اس جاب کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ 26 نومبر 2018 ہے، اور اس میں 600 روپے کا آپ نے چلان فارم دینا ہے۔ اس کو اپلائی کرنے کے لیے آن لائن اپلائی پہ آپ نے کلک کرنا ہے، اور جو ہے کہ آپ کو 3 چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ سب سے پہلے آپ کو یہاں پہ آپ کے چلان فارم ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ میں نے اپنی چینل پہ آپ کو پوری اپلائی کرنے کا طریقہ کار بتایا ہوا ہے، پھر بھی میں آپ کو انفارم کر رہا ہوں کہ آپ چلان پہ کلک کریں اور چلان کا پرنٹ نکالیں، اور پرنٹ کر کے آپ یہاں سے یہ کیس نمبر، اور جو ہے کہ یہ کیس نمبر اوپر آپ کو لکھا ہوا ہے اس جاب کے لیے، اور دوسری کے لیے یہ کیس نمبر ہے، تو یہ کیس نمبر اور جاب کا ٹائٹل آپ نے لکھ کے اس چلان نمبر پہ آپ نے بینک میں 600 روپیہ جمع کروا دینا ہے۔ اس کے بعد اپنا پکچر اور آئی ڈی کارڈ سکین کر کے، اور جو چلان فارم ہے اس کو سکین کر کے آپ نے رکھ لینا ہے، اور آن لائن اپلائی کا پروسیجر سٹارٹ کر دینا ہے۔ پھر آپ نے اپنی اپلیکیشن کو سبمٹ کرتے جانا ہے، اور اینڈ پہ جو ہے کہ آپ نے تینوں چیزیں اپلوڈ کر دینی ہے اور اپلیکیشن کو سبمٹ کر دینا ہے۔ تو یہ جو ہے کہ بہت اچھی اپرچونیٹی تھی آپ کے لیے۔ لائف سٹاک اینڈ ڈیریز کے اندر ڈپارٹمنٹ کے اندر جابز ہیں، تو آپ اس جاب کو لازمی اپلائی کریں، خود بھی اپلائی کریں، اپنے حلقہ احباب دوستوں میں اس کو شیئر کریں تاکہ زیادہ لوگ جو ہیں اس جاب سے فائدہ حاصل کر سکیں۔